बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत ऐसी जगह जहाँ न दर्द न जुदाई, न मौत न बुढ़ापा, न आंसू न कोई गम, जहाँ हर ख्वाहिश पूरी होती हो, जहाँ बेशुमार नेमतें और सुकून, जहाँ अल्लाह के फजल की कोई हद नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद की सूरतुल ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 71 में यूं इरशाद फरमाते हैं, और वहाँ वो सब कुछ होगा जो दिल चाहेंगे और आंखों को लज्जत देगा। और जब मोमिनीन जन्नत में दाखिल होंगे तो हर दिल यही कहेगा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्नल हुज़्न। सब तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हमसे हर गम को दूर कर दिया। और फिर जन्नती जन्नत की तमाम नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। और फिर वो लम्हा भी आएगा जब मोमिनीन को हूरें पेश की जाएंगी, जिनकी आंखें बड़ी बड़ी, चेहरा चमकता हुआ, आवाज में नरमी और दिलकशी, जिनका हुस्न सूरज को भी शर्मा दे, जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कअन्नहुनल याकूतु वल मरजान, गोया वो याकूत और मरजान हैं। लेकिन ठहरिए, एक सवाल जिसे हमेशा नजरअंदाज किया जाता है कि क्या सिर्फ हूर ही जन्नत की जीनत होगी? क्या दुनिया की औरत जब अपने रब की इबादत गुजार हो, शोहर की वफादार और फरमाबरदार हो, माँ के दर्जे पर फाइज है, साबिर और शाकिर है, तो हूर के मुकाबले में उसका हुस्न कैसा होगा? क्या वह हूर से ज्यादा हसीन होगी? क्या जन्नत में मर्द अपनी दुनिया की बीवी को पहचानेगा? क्या बीवी जन्नत में शोहर के साथ होगी? और क्या दुनिया की औरत जन्नत में हूर से बढ़कर हो सकती है? दुनिया की औरत और हूर में क्या फर्क है? क्या जन्नत में दुनियावी औरतों का हुस्न एक जैसा होगा या मुख्तलिफ होगा? और वो औरत जो दुनिया में गैर शादीशुदा हो, जन्नत में उसका क्या होगा? जन्नत में औरतों की उम्रें कितनी होंगी? और औरतों को जन्नत में दाखिल होने के लिए कौन कौन से अमाल करना होंगे? इन तमाम सवालात के जवाबात आज की वीडियो का हिस्सा होंगे, जो अक्सर ख़वातीन के जहनों में पैदा होते हैं। आइए इस रूहानी सफ़र का आगाज़ करते हैं, ताकि वो औरतें जो इन सवालात के जवाबात तलाश नहीं कर सकीं, आज उन्हें तसल्ली बख्श और दिल को सुकून देने वाले जवाब मिल सकें। लिहाजा वीडियो में आखिर तक हमारे साथ रहिए। नाज़रीन मोहतरम, हम सब जानते हैं कि जन्नत में मर्दों के लिए अल्लाह ताला ने निहायत हसीन और जमील हूरें तैयार कर रखी हैं। और जन्नत की ऐसी मखलूक है जिन्हें अल्लाह ताला ने जन्नत में पैदा फरमाया है। वो दुनिया की जिंदगी की आजमाइशों, सब्र या इबादत से नहीं गुजरी। हूरें सिर्फ और सिर्फ जन्नत की जीनत हैं, निहायत खूबसूरत, नरम गुफ्तार, खूबसूरत और बड़ी बड़ी आंखों वाली। लफ्ज़ हूर उनकी आंखों की सफ़ेदी और स्याही के इम्तजाज की तरफ इशारा करता है, जबकि ऐन का मतलब बड़ी, पुरकशिश और गहरी आंखों वाली। लेकिन दुनिया की वो औरतें जो दुनिया की ज़िंदगी की आजमाइशों से गुजरती हैं, ईमान और सब्र के साथ ज़िंदगी बसर करती हैं, अल्लाह की इबादत में मशगूल रहती हैं, उनका मुकाम अल्लाह के यहाँ बहुत बुलंद है। हदीस में आता है कि ऐसी दुनिया की औरतें जन्नत की हूरों से ज्यादा हसीन होंगी, क्योंकि उन्होंने जन्नत अपनी मेहनत, सब्र और अताअत से हासिल की है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की सबसे अफजल औरतें खदीजा बिनते खवैलद, फातिमा बिनते मोहम्मद, मरियम बिनते इमरान और आसिया फिरौन की बीवी हैं। ये वो औरतें हैं जो दुनिया की आजमाइशों से गुजरी, लेकिन सब्र, वफादारी और ईमान के साथ अल्लाह की रज़ा हासिल की। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में हूर अफजल होगी या दुनिया की औरत? तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में दुनिया की औरत हूर से अफजल होगी। जैसे बाहर वाले कपड़े को अंदर वाले कपड़े पर फजीलत हासिल है। मैंने उसकी वजह पूछी तो फरमाया कि उसकी नमाजें, रोजे और अल्लाह की इबादत। यानी दुनिया की वफादार बीवी अगर साहिबे ईमान है, इबादत गुजार है, बाहिया और सब्र करने वाली है, तो वो जन्नत में अपने शोहर के साथ होगी। और उसका हुस्न, उसका मुकाम, उसकी इज्जत सब कुछ हूर से बढ़कर होगा। हूरों का हुस्न चाहे कितना ही बेमिसाल हो, दुनिया की वो औरतें जो ईमान पर कायम रहें, अल्लाह की इबादत गुजार हों और अपने शोहर की फरमाबरदार रहें, तो वो औरतें जब जन्नत में दाखिल होंगी तो उनका हुस्न हूरों के मुकाबले में आला व अरफा होगा।
کیونکہ انہوں نے جنت کو اپنے اعمال، قربانیوں اور آزمائشوں سے حاصل کیا۔ ناظرین محترم، دنیا دارالآزمائش ہے، جبکہ جنت میں نہ کوئی آزمائش، نہ کوئی تکلیف، نہ نماز، نہ روزہ اور نہ کوئی شرعی پابندی۔ وہاں کسی قسم کا تکلیف دہ حکم نہیں ہوگا، صرف نعمتیں اور راحتیں ہوں گی۔ جنت میں تسبیح و تحلیل بغیر کسی محنت کے مثل سانس کے جاری ہوگی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جنت میں ہر عورت کا حسن و جمال کا درجہ اس کے مقام کے مطابق ہوگا۔ یہ حسن دنیاوی تصور سے بالا تر اور ناقابل بیان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کو یاقوت اور مرجان کہا، گویا وہ پاکیزگی، شفافیت اور لاجواب حسن و جمال کیا پیکر ہوں گی، اور یہ حسن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہی چلا جائے گا۔ اور ایک اور بہت اہم سوال کہ کیا جنت میں عورتوں کی شادی ہوگی؟ مردوں کو حور عین ملیں گی تو عورتوں کو جنت میں کیا ملے گا؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جنت میں تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جو تم چاہو گے۔ اگر کوئی عورت دنیا میں غیر شادی شدہ ہو یا اس کا شوہر وفات پا جائے تو جنت میں اللہ تعالیٰ اسے ایسا شوہر عطا فرمائے گا جو اس کے دل کی چاہت ہوگا، اور ان کے درمیان محبت اور سکون کی مثالی زندگی ہوگی۔ اور اگر عورت اپنے شوہر کے ساتھ جنت میں داخل ہوئی تو ان کی زندگی خوشی، محبت اور سکون سے بھری ہوگی۔ دنیاوی میاں بیوی اگر ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے تو اللہ پاک ان کو جنت میں بھی اکٹھا فرمائے گا، اور وہ جنت میں بھی میاں بیوی کی حیثیت سے رہیں گے۔ ناظرین محترم، جنت میں نہ تو نیند ہوگی اور نہ ہی تھکن کا احساس ہوگا۔ نیند موت کی ایک قسم ہے اور جنت میں موت نہیں۔ جنت میں تمام جنتی 33 برس کے ہوں گے، یعنی بھرپور جوانی کے عالم میں ہوں گے۔ دنیا میں کوئی چاہے کتنا ہی بوڑھا ہو کر دنیا سے رخصت ہوا ہو، جنت میں وہ ایک حسین و جمیل نوجوان کی حیثیت سے داخل ہوگا۔ اہل جنت کے لباس بہترین ریشم، سندس اور استبرق سے تیار کیے جائیں گے۔ سندس نرم اور لطیف ریشم کو کہتے ہیں، جبکہ استبرق موٹا اور قیمتی ریشم ہے۔ لباس کے رنگ روشن اور خوبصورت ہوں گے، جن میں سبز رنگ نمایاں ہوگا۔ ہر شخص اپنی پسند کے مطابق لباس کا انتخاب کر سکے گا۔ جنت میں نہ تو اکتاہٹ ہوگی اور نہ ہی بوریت کا احساس ہوگا، کیونکہ یہ تو صرف دنیاوی تصور ہے۔ جنت میں ہمیشہ کی خوشی، سکون اور لذت ہوگی۔ وہاں نہ نعمتیں ختم ہوں گی اور نہ ہی خوشی کم ہوگی، نہ منفی خیالات ہوں گے اور نہ بے چینی کا احساس ہوگا، صرف اطمینان، سکون اور رضا ہی رضا ہوگی۔ ناظرین محترم، دنیاوی عورتوں کو ایسے کون سے اعمال کرنا ہوں گے کہ وہ جنت میں داخل ہو سکیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر عورت 5 وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، اپنے شوہر کی اطاعت کرے، تو اسے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ یہ عمل بظاہر مشکل لگتا ہے، مگر دل سے کریں تو یہی جنت کا راستہ ہے۔ اگر اس میں کوئی کوتاہی کرے تو فوراً اللہ سے توبہ کرے، اللہ سے مدد مانگے اور راہ ہدایت اختیار کرے۔ ناظرین محترم، ہم نے جنت میں دنیاوی عورتوں کے مقام اور ان کے حسن کی برتری کو جان لیا ہے، تو آئیے اب حور العین کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ کون ہیں اور ان کی حیرت انگیز صفات کیا ہیں۔ قوائب حوروں کی ایک قسم ہے۔ قوائب ایسی حوریں ہوں گی جو مکمل نسوانیت اور خوبصورتی رکھتی ہوں گی، اور اطراب وہ حوریں جو ہم عمر ہوں، ہمیشہ جوان رہنے والی اور کبھی بوڑھی نہیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت کے لیے خاص انداز سے پیدا کیا۔ وہ ہر آزمائش سے پاک، حسن و جمال کا پیکر ہوں گی۔ وہ ہر قسم کی کمی اور داغ سے پاک ہوں گی۔ عروباً اطراب، یہ بھی حوروں کی ایک قسم ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انتہائی محبت کرنے والی ہوں گی، ہمیشہ خوش باش رہنے والی اور محبت سے بھرپور ہوں گی۔ وہ اپنے شوہر کو دیکھ کر مسکرانے والی ہوں گی، اور انہیں یاقوت اور مرجان کہا گیا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہ پاکیزگی میں یاقوت اور مرجان ہوں گی، شفاف، چمکدار اور نایاب، یعنی ان کو نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا ہوگا اور نہ کسی جن نے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر جنت کی کوئی عورت دنیا میں جھانک لے تو زمین سے آسمان کے درمیان سب کچھ روشن ہو جائے، اور اس کا دوپٹہ دنیا و ما فیہا سے بہتر ہوگا۔ اس کے چہرے کی روشنی سے پوری جنت جگمگا اٹھے گی۔ خیرات حسان، یہ بھی جنت کی حوروں کی ایک قسم ہے، یعنی وہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہوں گی، مکمل حسن، طہارت اور اعلیٰ ترین اخلاق والیاں ہوں گی۔
یہ حوریں ان مردوں کے لیے ہوں گی جو دنیا میں اپنی زندگی اللہ کے احکام کے مطابق بسر کرتے ہیں اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، اپنے نفس کو پاک رکھتے ہیں۔ ایسے ہی مومنین بندے اللہ کی ابدی نعمتوں کے حقدار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں دعا ہے، اللہم انی اسألک الجنۃ وما قرب الیہا من قول وعمل واعوذ بک من نار وما قرب الیہا من قول وعمل، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ایسی ہی ایمان افروز ویڈیوز ملتی رہیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔